Anuk alat seni yorum terlaki. سکیم ایگزام آت ہم کر پھل یا تھی خوش پہ پاسبل یہ سکیم یہ سا بناو یہ مگر ونکس کی گیا داندلی کی گئی ہور سون رکیشن کی سب تم آئے تم آئی ونکس پھلان اتنا ونکس کھلان بیس سب تم آئے تم کر ونکس ہور